बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 मार्च बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। पहले तो हम बात करेंगे आमदन से ज़ायद असासा जात केस में आज शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज अदालत में पेश हुए थे और बड़ी अहम समाअत हुई है। उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ मुख्तसर शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे पिछले 2 दिन में वाजिद ज़िया और FIA जो कार्रवाई कर रहा है शुगर माफिया के ख़िलाफ़ और जिस तरीके से 2 रातों में ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है शुगर माफिया के ख़िलाफ़, वो सारी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और उसमें हमजा शहबाज और जहांगीर तरीन की गिरफ़्तारी के हवाले से आज भी इजलास हुआ है FIA का जो ऑफिस है लाहौर में, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं जो मामला है, जैसे मरीम नवाज़ का मामला हुआ है उसके ऊपर भी सवालात उठ रहे हैं और इसका जवाब हमें हुकूमत ने देना होगा कि क्या रियासत की जो हमारी रियासत है वो क्या इतनी कमज़ोर हो गई है कि मरीम नवाज़ अगर एक जत्था लेकर आना चाहती है तो उसकी पेशी मुलतवी की जाती है। ये सवाल पूछा है हमारे कई दोस्तों ने। ये हकीकत है कि हमारे मुल्क का जो निज़ाम है वो इतना कमज़ोर है कि जहाँ ताकतवर को सज़ा देना बड़ा मुश्किल हो गया है। लेकिन ये भी हकीकत है कि जो बड़े बड़े लोगों को सज़ा मिली है, बड़े बड़े लोग जेल में गए हैं और जो लोग मायूसी फैला रहे हैं ये वक्त मायूसी का नहीं है और चीज़ें होती रहती हैं। यही मरीम नवाज़ जेल से भी होकर आई हैं, यही मरीम नवाज़ के को सज़ा भी हुई है, इन्हीं के असास से मुंजमद भी हुए हैं तो और इन्हीं के वालिद यहाँ से भागे हुए भी हैं, वो डिस्क्वालीफाई भी हुए हैं और ये सारे मामलात हो रहे हैं और टाइम के साथ साथ होते रहते हैं। और इसलिए हमने मायूस नहीं होना और हमने अपने मुआशरे में पॉजिटिविटी को जो फैलाना है और हमने आगे लेकर चलना है और हमने सारी चीज़ों को लेके चलना है। और इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे मुल्क का जो निज़ाम है वो हमेशा स्ट्रॉन्ग को, जो ताकतवर है उसको सपोर्ट करता है और जो कमज़ोर है उसको ही रगड़ा लगाया जाता है। ये हमारे निज़ाम है और ये 70 साल का निज़ाम है, ये कोई 2-2.5 साल का 3 साल का निज़ाम नहीं है। और उसके बावजूद इतने बड़े लेवल पे कार्रवाइयाँ, अभी जो मैं आपको शुगर माफिया के बारे में बताऊंगा आप खुद कहेंगे कि इतनी बड़ी कार्रवाइयाँ पहले नहीं हुई, तो ये भी कोई आम बात नहीं है और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। अब मामला आ जाता है आमदन से ज़्यादा असासा जात केस में और आमदन से ज़्यादा असासा जात केस और मनी लॉन्ड्रिंग केस में आज हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ अदालत में पेश हुए। आज 2 केसेस थे। शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ रमज़ान शुगर मिल केस का मैंने आपको बताया है, लेकिन जो अहम आज समाअत हुई है वो हुई है आमदन से ज़्यादा असासा जात केस में, जिसमें शहबाज शरीफ जेल में हैं और हमजा शहबाज की ज़मानत हो चुकी है। उस केस में दोनों मुलज़मान जब पेश होते हैं जज जवादुल हसन साहब की अदालत में इस केस की समाअत हुई है और बड़े अहम गवाह हैं ये FBR के असिस्टेंट कमिश्नर हैं तनवीर हुसैन। वो आज अदालत में पेश हुए हैं और उन्होंने मनी ट्रेल के हवाले से, जिस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग होती रही, जिस तरीके से जो टैक्स का रिकॉर्ड था, जो उनकी ट्रांजैक्शंस थी, वो सारी की सारी आज अदालत में 2.5 घंटे लगा के उस गवाह ने जो दस्तावेज़ात थी जो FBR ने शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ तैयार की हैं वो सारी की सारी आज अदालत में एग्ज़िबिट करवाई हैं। उसके बाद जो वकील थे शहबाज शरीफ के, उन्होंने जिरा किए, 4 सवाल बेसिकली पूछे हैं और वो चारों इरेलीवेंट सवाल थे। उसके ऊपर अदालत ने झाड़ा भी है। अदालत ने कहा आप गलत सवाल पूछ रहे हैं, आप इरेलीवेंट सवाल पूछ के सिर्फ अदालत का टाइम ज़ाया करना चाहते हैं। खैर वो मामला जो है वो उसमें गवाह भी हो गए। अदालत ने अब इस केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी की है, यानी 26 मार्च के लिए, और अदालत ने कल मज़ीद 3 गवाहों को तलब कर लिया है और हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ को भी कल पेश होने का हुक्म दिया है। तो ये जो केस है अदालतों में, एहतसाब अदालतों में जो केसेस हैं ये बड़ी तेज़ी के साथ जा रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ये जो मामलात हैं, जैसे रमज़ान शुगर मिल केस है वो भी वाइंड अप होने के करीब है। इसी तरीके से जो आशियाना हाउसिंग स्कीम है उसमें भी थोड़े गवाह रह गए हैं। इसमें गवाहान ज़्यादा हैं लेकिन इसको अदालत बड़ी तेज़ी से लेके चल रही है और हर तारीख पर 2 गवाह 3 गवाह उनके ऊपर जो है वो सारा मामला हो रहा है, स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड होती है और साथ जो उस पर जिरा भी हो रही है। इसके अलावा बाकी जो चीज़ें हैं वो आपने देखी होंगी। जो आज जज साहब का और शहबाज शरीफ का जो मामला है, अब क्योंकि जज साहिब अगर अदालत में बैठे हैं और वो इस तरह के जब रिमार्क्स देते हैं कि आप इतना हमसे दूर ना बैठें, वो उस वक्त एक रूटीन मैटर होता है और जब कार्रवाई चल रही होती है उसमें काफ़ी चीज़ें ऑफ द रिकॉर्ड होती हैं। लेकिन क्योंकि जब हमारा मीडिया उसको उठाता है तो उस पर फिर जजेस की जो कारकर्दगी है उसके ऊपर भी सवालात आते हैं। तो मैं भी ऑनरेबल जजेस से यही गुजारिश करूँगा कि जब आपको पता है कि आपका एक एक जुमला इन केसेस में मीडिया पर जा रहा है तो आप अपनी जो चीज़ें हैं या जो अपना मज़ा है या जो रूटीन की चीज़ें हैं उनसे अवॉइड
پرووائڈ کریں تو یہ بہتر ہوگا، تاکہ ہمارا جو نظام ہے یا جو ہماری جوڈیشل سسٹم ہے وہ مزید بدنام نہ ہو۔ اب معاملہ آ جاتا ہے حمزہ شہباز اور جہانگیر ترین کا۔ جہانگیر ترین کے خلاف بھی جو معاملہ ہے شوگر کا اور شوگر مافیا میں ان کا ایک بڑا کردار ہے، اور اسی طریقے سے حمزہ شہباز اس وقت جو ایف آئی اے بات کر رہا ہے، واجد ضیاء بات کر رہا ہے، اور محمد رضوان جو ایف آئی اے کی طرف سے جو ساری ڈیٹیلز دے رہا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو سب سے بڑا نقصان پاکستان کو پہنچانے والے وہ یہ دو لوگ ہیں، اس میں حمزہ شہباز اور جہانگیر ترین ہے۔ اس سال کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں 110 ارب روپے کی کمائی کی ہے ان بڑے چوروں نے، صرف شوگر سے، صرف چینی سے، اور غریب آدمی کی پہنچ سے اگر یہ چینی دور چلی گئی ہے تو اس میں بڑا کردار ان لوگوں کا ہے۔ یہ ایف آئی اے پچھلے 2 دن سے اس کے اوپر کام کر رہا تھا، بڑے لیول پر چھاپے بھی مارے گئے ہیں اور بڑی اہم دستاویزات بھی سامنے آئی ہیں۔ اب جو ایف آئی اے کی طرف سے رپورٹ ہے وہ میرے سامنے، اور وہ میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا کہ ایف آئی اے اب کیا کہہ رہا ہے۔ ایف آئی اے نے 20 ٹیمیں تشکیل دی تھیں 2 دن پہلے، جو ان نہ صرف شوگر مافیا کے خلاف، آگے جو ان کے سٹے باز ہیں یا جو آگے ان کے جو جہاں پر یہ اپنا جو سٹاک ہے وہ رکھواتے ہیں، ان لوگوں کے خلاف بھی کارروائیاں، بروکرز کے خلاف بھی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ جو ایف آئی اے کا جو انسداد بدعنوانی کے دائرے میں جو اینٹی منی لانڈرنگ کا جو معاملہ ہے، اس پر جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، ایکس رہنما آپ کہہ سکتے ہیں جہانگیر ترین، کے جے ڈی ڈبلیو گروپ اور لاہور کے گورنمنٹ بیکرز اینڈ سویٹس پرائیویٹ لمیٹڈ کے خلاف پاکستان پینل کوڈ کی سیکشن 420، 468، 471، 109 اور منی لانڈرنگ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ 2010 کے دفعہ 3-4 کے تحت ایف آئی آر درج کی گئی ہیں۔ یہ جہانگیر ترین کے خلاف نئی ایف آئی آر ہیں ان پہلی ایف آئی آرز کے علاوہ۔ ایف آئی آر کے مطابق شوگر مافیا کے خلاف تفتیش کے دوران یہ بات سامنے آئی ہے کہ شوگر انڈسٹری، شوگر بروکرز اور ان کے جو سٹا ایجنٹس ہیں، جن کو قیاس آرائی پرائسنگ پلیئرز کہا جاتا ہے، وہ شوگر ملوں کے ساتھ مل کر شوگر سٹا مافیا بن گئے ہیں، اور وہ واٹس اپ گروپس پر خفیہ انداز میں کام کر رہے ہیں تاکہ بے ایمانی اور دھوکہ دہی کے ذریعے چینی کی قیمتوں کو مصنوعی طور پر بڑھایا جا سکے اور چینی کی قلت پیدا کی جا سکے۔ یہ ایف آئی اے کی رپورٹ ہے۔ انکوائری سے یہ معلوم ہوا ہے کہ سٹا مافیا نے گزشتہ 1 سال میں چینی کی قیمت میں 20 روپے فی کلو کا اضافہ کیا تھا، جو 11 فروری 2020 کو جو ہے وہ جو تھی وہ 90 روپے تھی، 21 مارچ 2021 کو 90 روپے فی کلو ہو چکی ہے، اور اب وہ رمضان میں اسے 110 روپے فی کلو تک پہنچانے کی سازش کر رہے ہیں۔ تحقیقات کے دوران یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ یہاں تک کہ ملک کے سر فہرست رجسٹرڈ کاروبار جیسے گورنمنٹ بیکرز اینڈ سویٹس پرائیویٹ لمیٹڈ لاہور کو سٹا مافیا کے ایجنٹس نے بڑے منظم انداز میں ان کی چینی کی اصل کھپت اور کاروبار کا ٹرن اوور چھپا کر بڑے اکاؤنٹنگ اور ٹیکس فراڈ میں مدد فراہم کی ہے۔ یہ جو گورنمنٹ آپ جانتے ہیں جو آپ کا جی این این چینل، اب ایک تو یہ بڑا پرابلم ہے کہ جتنے بڑے مافیاز ہیں انہوں نے اپنے ٹی وی چینلز بنائے ہوئے ہیں اور وہ جناب بلیک میل کرتے ہیں اور وہ سارا معاملہ چلاتے ہیں۔ خیر، ایف آئی آر میں یہ جو ایف آئی آر فائل کی گئی اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پرائسنگ پلیئر ملک عباد علی، جو بڑا جن کا جو نام آتا ہے، اسے تشویش کی جب تفتیش کی گئی جس میں انکشاف ہوا کہ انہیں شوگر ملز کے مالکان اور عہدیداروں نے مدد فراہم کی ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ اس میں جو پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہے حمزہ شہباز اور جہانگیر ترین، ان کی سربراہی میں چلنے والے گروپس کے خلاف بھی کارروائی شروع کر دی گئی ہے، اور ایف آئی اے لاہور نے گزشتہ سال اربوں روپے کی شوگر سکینڈل کی تحقیقات بھی کر رہی ہے۔ اس میں حمزہ شہباز اور شہباز شریف اینڈ کمپنی کے خلاف پہلے مقدمہ درج ہو چکا ہے، اب اس میں گرفتاری کے لیے ٹیم تشکیل دے دی ہے، یہ ایف آئی اے کا کہنا ہے، اور یہی بات شہزاد اکبر نے بھی آج کہی ہے، اور شہزاد اکبر نے بھی آج میڈیا کے سامنے، اور عثمان گزار بھی اس کے اوپر ورکنگ کر رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں بھی سامنے آ چکی ہیں۔ اب اس میں یہ بھی جو ایف آئی اے کے ذرائع نے یہ بتایا ہے، جو ان کی طرف سے رپورٹ سامنے آئی ہے، کہ شوگر مافیا نے 1 سال میں قیاس آرائی کے ذریعے قیمتوں میں اضافہ کرتے ہوئے 11 ارب روپے بنائے، اور اس آمدنی کو چھپانے کے لیے متعدد خفیہ اور جعلی بینک اکاؤنٹس کھولے گئے۔ مزید یہ کہا گیا کہ ایف آئی اے نے چند شوگر پرائسنگ پلیئر سے 32 موبائل فونز
لیپ ٹاپ قبضے میں لیے اور بڑے گروپس کے خلاف متعلقہ شواہد اکٹھے کیے تھے۔ ایسی اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ شوگر مافیا رمضان کے دوران شوگر کی جو قیمت ہے اس میں مزید اضافہ کرنا چاہتے ہیں، یہ ایف آئی اے کا کہنا ہے۔ ایف آئی اے نے یہ بھی کہا ہے کہ اب تک ہم نے 20 بڑے جو شوگر مافیا کے جو فرنٹ مین ہیں لاہور میں، ان کے خلاف ہم نے مقدمات درج کیے ہیں، ان کے دفاتر کو ہم نے سیل کر دیے، وہاں سے سارا ریکارڈ ہم نے اٹھا لیا اور اب ان کے خلاف کارروائیاں شروع ہو گئی ہیں۔ 20 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو ایف آئی اے کی طرف سے، اور ایف آئی اے نے اب گرفتاریوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ اور حکومتی ذرائع، مصدقہ حکومتی ذرائع کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ کیونکہ عمران خان اب جب وہ جہانگیر ترین کو معاف نہیں کر رہا تو وہ حمزہ شہباز کو کیسے معاف کرے گا، اس لیے اب ان کی گرفتاری، کیونکہ حمزہ شہباز کی گرفتاری اس وقت بھی جب نیب کے کیس سے باہر آنا تھا تو ان کے خلاف مقدمہ تھا، پھر ایف آئی اے نے کہا کہ ہم ابھی نہیں گرفتار کریں، بعد میں گرفتار کریں گے۔ اب اس معاملے پر آج جب شہباز شریف کے ساتھ حمزہ شہباز کی ان دونوں کیسز میں ملاقات ہوئی ہے، وہاں بھی یہ بات ڈسکس ہوئی ہے اور ان کے وکلاء نے حمزہ شہباز سے سارے معاملے کو ڈسکس کیا ہے۔ حکومتی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اگلے چند دن ہیں، چند دن سے مراد یہ ہے کہ اگلے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران یہ بڑے جو مگرمچھ ہیں شوگر مافیا کے، ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ اسی مقصد کے لیے شہزاد اکبر لاہور آئے ہوئے ہیں، وہ اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور واجد ضیاء کو بڑا ٹاسک مل گیا، اور اس کے اوپر کیونکہ وزیر اعظم عمران خان خود اس کو دیکھ رہے تھے تو اب ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو شوگر مافیا اور عوام کو اتنا بڑا نقصان پہنچانے والے، عوام کی جو بیسک نیڈ ہے، جو بنیادی ضرورت ہے، اس پر ڈاکہ ڈالنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور ان کو معافی نہیں ملنی چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔